السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما، والحمد لله على كل حال. محترم معزز بزرگان دین، نوجوانان اسلام، ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں، آج الحمدللہ اس 24ویں رات میں اللہ کے فضل و کرم سے اللہ نے ہم لوگوں کو تراویح کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائی ہے. آج کی اس نماز تراویح کے اندر چار سورتیں اس کی تلاوت کی گئی ہیں. پہلی سورت حامیم السجدہ، یا اس کا دوسرا نام سورہ فصلت. دوسری سورت سورۃ الشورى. تیسری سورت سورۃ الزخرف. اور چوتھی سورت سورۃ الدخان. الحمدللہ یہ چاروں کی چاروں سورتیں، ان کا آغاز ایک ہی لفظ سے ہوتا ہے، وہ لفظ ہے حامیم. آپ نے غور کیا ہوگا، چاروں سورتوں کا آغاز ایک لفظ سے ہوتا ہے، حامیم سے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی باقاعدہ حدیث موجود ہے، اگر کوئی انسان کسی ایسے گھر میں سو رہا ہو جہاں پر کوئی بھی اس کے ساتھ میں نہیں ہو، نیا گھر ہو، سبحان اللہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس لفظ کو پڑھ لو. صحیح ابو داؤد کی حدیث ہے، حامیم لا ینصرون، حامیم لا ینصرون. باقاعدہ صحیح حدیث سے ایسی ثابت ہے، کوئی چیز اسے انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ تکلیف نہیں پہنچائے گی. اس کے بعد بھی جو اور سورتیں دو آنے والی ہیں، ان کا بھی آغاز اسی لفظ سے ہو رہا ہے، حامیم سے، سبحان اللہ. پہلی جو سورت کریمہ ہے حامیم السجدہ، پورا نام اس کا حامیم السجدہ. حامیم اس لیے نام ہے کیونکہ آغاز حامیم سے ہے، اور سجدہ اس لیے ہے کہ بیچ میں ایک سجدہ ہے. آپ نے پہلی رکعت میں تقریباً آپ نے سجدہ کیا ہوگا، اور وہ سجدہ اسی آیت کریمہ پر ہے، وَمِنْ آیَاتِهِ اللَّيْلُ وَالنَّهَارُ وَالشَّمْسُ وَالْقَمَرُ لَا تَسْجُدُوا لِلشَّمْسِ وَلَا لِلْقَمَرِ وَاسْجُدُوا لِلَّهِ الَّذِي خَلَقَهُنَّ إِن كُنتُمْ إِيَّاهُ تَعْبُدُونَ. اللہ کی نشانیوں میں سے ہے، وَمِنْ آیَاتِهِ اللَّيْلُ وَالنَّهَارُ، یہ رات اللہ کی نشانی ہے، دن اللہ کی نشانی ہے، سورج بھی اللہ کی پیدا کردہ نشانی ہے، چاند بھی اللہ کی پیدا کردہ نشانی ہے. لا تسجدوا للشمس ولا للقمر، سورج کو اور چاند کو سجدہ مت کرو، اللہ اکبر. وَاسْجُدُوا لِلَّهِ الَّذِي خَلَقَهُن، وَاسْجُدُوا لِلَّهِ الَّذِي خَلَقَهُن، سجدہ کرو اس اللہ کو جس نے ان کو پیدا کیا، چاند کو پیدا کرنے والا رب، سورج کو پیدا کرنے والا رب، رات اور دن اور زمین و آسمان کو پیدا کرنے والا رب، اسے سجدہ کرو. اتنی بڑی بات ہے، چیزوں کو کیوں سجدہ کرتے ہو؟ سجدہ چیزوں کو، چیز کتنی بھی بڑی کیوں ہو، وہ مخلوق ہی ہے، اللہ اکبر، وہ مخلوق ہی ہے. تم خالق کے لیے سجدہ ہے، اور اسی کے لیے سجدے کو رکھو. اسی آیت کے بعد کی آیت پر آپ نے سجدہ کر لیا، سبحان اللہ، اللہ کے اس حکم پر آج کی نماز تراویح میں آپ نے سجدہ کیا. چونکہ آغاز حامیم سے ہے اور درمیان میں سجدہ ہے، اس لیے دونوں کو ملا کر سورت کا نام پڑ جاتا ہے حامیم السجدہ، حامیم السجدہ، سبحان اللہ. اس سورت کریمہ کے اندر پہلی بات تو آپ یہ ذہن میں رکھ لیجئے، وہی مشہور حدیث جو کئی مرتبہ میں نے تمہارے سامنے کہی ہے، سبحان اللہ، یہی وہ سورت کریمہ ہے جسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو سفیان کے سسرے کے سامنے پڑھا تھا. کس کی؟ جی، ابو سفیان کے سسر، اچھے لفظ میں ہم کہیں سسر، ابو سفیان رضی اللہ تعالی عنہ، ان کے سسر کے سامنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی سورت پڑھی تھی. اور ان کے سسر کا نام ہے عتبہ، جزاک اللہ خیر. عتبہ کیا نام ہے؟ عتبہ، ہندہ کے والد ہیں عتبہ، سبحان اللہ. اور مکے کے بہت بڑے آدمی، بہت بڑے آدمی، سوچ لیجئے آپ،
ابو سفیان کے اگر سسر ہیں سبحان اللہ، تو مکے کے بڑے آدمیوں میں سے ایک آدمی، اور وہ واقعہ آپ سبھی لوگ تقریباً ذہن میں رکھے ہوں گے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے ہی آ کر وہ سارے آپشن دیے تھے، تمہیں لڑکی چاہیے بولیے، سارے عرب کی سب سے حسین و جمیل لڑکی ہم تمہارے سامنے رکھ دیں گے، انہوں نے ہی کہا تھا، عتبہ نے ہی کہا تھا، سبحان اللہ، تمہیں اگر سرداری چاہیے ہم سب مل کر تمہیں سردار بنا لیتے ہیں، سبحان اللہ، تمہیں اگر مالداری چاہیے اتنا مال دیں گے، سبحان اللہ، ہم میں سب سے امیر تم ہو جاؤ گے، پھر انہوں نے کہا سبحان اللہ اگر تم بیمار ہو، ان کا چوتھا آپشن کیا ہے، اگر تم بیمار ہو، کوئی جن وغیرہ تمہیں لگ گیا ہے، علاج تمہارا نہیں ہو پا رہا ہے، سب سے بہترین معالج اور کاہن کے پاس تمہارا علاج کروائیں گے، ہم سبھی لوگ جانتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دونوں ہاتھ پیچھے رکھ کر سر جھکا کر اس کی چاروں باتوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا، پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سامنے والے کو پوچھا تمہاری باتیں اور باقی ہیں یا کچھ اور کہنا ہے یا میں کہوں، سبحان اللہ، عتبہ نے کہا میری ساری باتیں ہو چکی ہیں، آج کی صورت، آج کی پہلی صورت سبحان اللہ جو نماز تراویح میں آپ نے سنی ہے، آپ نے کتنا اثر لیا مجھے نہیں معلوم، اس صورت سے آپ کس قدر متاثر ہوئے میں نہیں جانتا ہوں، مگر عتبہ جو سردار تھا ان لوگوں کا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے سامنے یہ صورت شروع کی، حامیم، سبحان اللہ، یہ جو حامیم کا لفظ ہے، پڑھتے گئے پڑھتے گئے پڑھتے گئے پڑھتے گئے پڑھتے گئے یہاں اس آیت پر پہنچے، سبحان اللہ، فَإِنْ أَعْرَضُوا فَإِنْ أَعْرَضُوا فَقُلْ أَنذَرْتُكُمْ صَاعِقَةً مِثْلَ صَاعِقَةِ عَادٍ وَثَمُودَ، سبحان اللہ، اگر تم نے انکار کیا، تم نے منہ پھیرا، تو میں تمہیں ڈراتا ہوں اسی طریقے سے جس طریقے سے عاد اور ثمود پر اللہ کا عذاب آیا ہے، جیسے اس آیت پر پہنچے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، وہ عتبہ بدحواس ہو گیا، حدیث میں آتا ہے بدحواس ہو گیا، اسے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا کہوں کیا نہ کہوں، سبحان اللہ، بس اس نے اتنا کہا حسبک یا محمد، حسبک یا محمد، بس کیجئے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور سننے کی میرے میں تاب نہیں ہے، وہاں سے سیدھے بدحواس نکل کر وہاں سے گیا، ابو جہل انتظار میں ہے کوئی نہ کوئی حل ضرور نکل آئے گا، بڑے لوگ سب انتظار میں ہیں، وہاں سے گیا اور جا کر اس نے جو بات کہی، یہ نہ جادو ہے سبحان اللہ، یہ نہ کہانت ہے سبحان اللہ، نہ یہ جھوٹ ہے، چھوڑ دو محمد کو، یہ کوئی سچا کلام، بالکل بدحواس ہو گیا وہ دعا، سبحان اللہ، بالکل بدحواس، مجھے بس اتنا اس میں سے نکالنا ہے عبرت، مجھے جو نکالنی ہے، ایک کافر اتنا متاثر ہو جاتا ہے قرآن مجید سن کر، اسے پتا نہیں چل رہا ہے وہ کہاں کھڑا ہوا ہے، جانا ہے ابو جہل کے پاس، سرداروں کے پاس، چھوڑ کر کہیں اور چلا جاتا ہے، مگر ہمارا مسئلہ ایسا ہے، اللہ ہماری حفاظت فرمائے، کبھی کبھی ہمیں قرآن پر بوریت بھی آ جاتی ہے، آتی نہیں آتی ہے، آتی نہیں آتی ہے، نہیں آتی، آتی نہیں آتی ہے، نیند مجھے بھی ہے آج، ٹھیک ہے، آپ بھی تھکے ہوئے ہیں میں بھی جانتا ہوں، ذرا بولیے بوریت آتی نہیں آتی ہے، نہیں آتی، سبحان اللہ، اللہ ہمارے ایمان کو زندہ رکھے جی، لیکن کچھ لوگ ہٹاتے ہیں، نکال بھائی کیسٹ کا، بہت دیر قرآن سن لی، بس کر ابھی کار میں جا رہے ہیں، کتنی دیر قرآن سنائے گا بھائی، ابھی نکال، ابھی کچھ بکواس لگا دے، ہوتا نہیں ہوتا ہے، گواہی دیجئے، رمضان میں بیٹھے ہیں آپ، سبحان اللہ، عتبہ تاثیر لے رہا ہے، سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن مجید میں تاثیر لینے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ ہمیں قرآن کے اندر لذت عطا فرمائے، قرآن میں لذت عطا فرمائے، قرآن سنے تو ہمیں اور لذت محسوس ہو، دل کو سکون محسوس ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ یہ چیز ہمیں عطا فرمائے، یہ پہلی چیز آپ کو سورہ فصیلت کے اندر سننے کو ملے گی، دوسری بات میں آپ سے سوال کرتا ہوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت، کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں خلافت کے لیے آئے تھے، حکومت کے لیے آئے تھے، سرداری کے لیے آئے تھے، یا پھر آپ کسی اور مقصد کے لیے آئے تھے، آج کی صورت آپ کو وہ جواب دے دے گی، کیوں آئے تھے اللہ کے نبی، اگر حکومت کے لیے آئے تھے، انہوں نے آپشن دیا آپ کو، سارے مکے بلکہ سارے عرب کا سب سے بڑا حاکم ہم آپ کو بنا دیں گے، مگر نبی نے کہا میرے آنے کا مقصد حاکم بننا نہیں ہے، میرے آنے کا مقصد پالیٹکس نہیں ہے، میرے آنے کا مقصد دنیا پر حکومت کرنا نہیں ہے، میں ایک دائی بن کر آیا ہوں، اللہ اکبر، اللہ نے مجھے ایک معلم اور دائی بنا کر بھیجا ہے، میرا کام ہے حق بات تم تک پہنچانا، مجھے حکومت نہیں چاہیے، سبحان اللہ، حکومت نہیں چاہیے، میں معافی کے ساتھ یہاں بتا دیتا ہوں، نام کسی کا نہیں لوں گا، وہ ساری جماعتیں جو یہ کہتی ہیں کہ اسلام کا مقصد حکومت ہے، ان کا جواب سورہ فصلت میں دے دیا گیا ہے، نہیں، اسلام کا مقصد حکومت نہیں ہے، حکومت تم ہی چلاؤ، حکومت تم ہی کرو، ہمارا مقصد یہ ہے توحید قائم ہو جائے، سبحان اللہ، ہمارا مقصد کیا ہے، توحید قائم ہو جائے،
اللہ کے بندے جہنم سے بچ جائے، یہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد اور سارے انبیاء کا مقصد یہی. یہ پہلی بات سورہ فصلت سے ہمیں معلوم ہوتی ہے. دوسری بات میرے بھائیوں، ایک ایسی حدیث تم کو میں سناؤں گا، تمہیں ہنسنا پڑے گا، تمہیں ہنسنا پڑے گا، چونکہ اللہ کے نبی ہنسے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. ایک ایسی حدیث، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو سوال کیا، نہیں پوچھو گے میں ہنسا کیوں، نہیں پوچھو گے میں ہنسا کیوں، سوال کر کر نبی نے جواب دیا. میں پوری حدیث پڑھتا ہوں. جی ہاں، سبحان اللہ، طبرانی کی حدیث ہے، صحیح حدیث ہے، علماء حدیث نے صحیح کہا ہے. آج کی نماز تراویح کی پہلے آیت سن لیجئے، کون سی آیت پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حدیث بیان فرمائی؟ پہلے آیت، ویوم یحشر اعداء اللہ الی النار فہم یوزعون، اللہ کے دشمنوں کو قیامت کے روز جمع کیا جائے گا، ایک ایک آدمی کو کر کر جہنم میں نہیں ڈالا جائے گا، ایک ایک جماعت کو، چوروں کی ایک مکمل جماعت، زانیوں کی ایک مکمل جماعت، کافروں کی ایک مکمل جماعت، قاتلین کی ایک مکمل جماعت، جو گناہ ہوگا ان گناہوں کی ایک ٹیمیں بنائی جائیں گی اور ٹیموں کی شکل میں اٹھا کر جہنم میں پھینکا جائے گا. پہلا لفظ ہے وَيَوْمَ يُحْشَرُ أَعْدَاءُ اللَّهِ إِلَى النَّارِ فَهُمْ يُوزَعُونَ، جمع کر کر کے اٹھا کر ڈالا جائے گا. سبحان اللہ، حَتَّى إِذَا مَا جَاءُوهَا شَهِدَ عَلَيْهِمْ سَمْعُهُمْ وَأَبْصَارُهُمْ وَجُلُودُهُمْ بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. روز قیامت جب آئیں گے وہ سبھی کھڑے رہیں گے. اللہ فرماتا ہے قرآن مجید میں ان کا کان سب سے پہلے، کون سا لفظ ہے؟ کان. وسب و ابصار، ان کی آنکھیں سیکنڈ. تیسرا وہ جلود، ان کی چمڑی. کتنی باتیں کہی گئی؟ تین. ان کے کان پہلے نمبر پر قرآن کہتا ہے، ان کا کان وہ ابصار، دوسرے نمبر پر ان کی آنکھیں، اور تیسرے نمبر پر ان کی چمڑی. یہ تینوں چیزوں کو زبان ملے گی، آنکھ کو الگ سے زبان ملے گی، کان کو الگ سے زبان ملے گی، چمڑے کو زبان ملے گی. سبحان اللہ. اور یہ آنکھ، یہ کان، یہ چمڑا، یہ خود اس انسان کے خلاف گواہی دیں گے. سبحان اللہ، خود اس کے خلاف گواہی. ابھی حدیث سن لیجئے گا، گواہی جب دیں گے ان انس ابن مالک رضی اللہ عنہ، ہنسیں گے؟ جی نبی مسکرائے ہیں. آج وہ آیت بھی آپ شاید سنے ہیں، سبحان الذی، سنے نہیں سنے؟ سبحان الذی سخر لنا، سخر لنا ھذا وما کنا لہ مقرنین وانا الی ربنا. اس کے راوی حضرت علی ہیں. اس حدیث کو جو دعا کی شکل میں بیان کرے ہیں، حضرت علی نے بیان کیا رضی اللہ عنہ. اور جب بھی کسی کو یہ حدیث بیان فرماتے تو پہلے مسکراتے، ہنستے پہلے. سامنے والا جب پوچھتا اب ہنستے کیوں ہیں، کہتا یہ حدیث نبی نے ہنس کر ہی بیان کی، کہتے حضرت علی. اس لیے میں ہمیشہ اسی سنت پر عمل کرتا ہوں. اللہ کے نبی نے اس حدیث کو ہنس کر بیان فرمائی، اس لیے میں بھی جب بھی کسی کو سناتا ہوں یہ حدیث ہنس کر ہی سناتا ہوں. سبحان اللہ، مسکرا کر. اتنی امانت صحابہ اکرام میں. آپ یہ حدیث سن لیجئے گا، عن انس بن مالک ضحک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذات یوم وتبسم. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن بہت مسکرائے، زیادہ مسکرائے، ضحک زیادہ ہنسے اور مسکرائے. فقال، پھر نبی نے فرمایا، الا تسالونی ان ای شئین ضحکتو، تم مجھ سے سوال نہیں کرو گے میں کیوں ہنس رہا ہوں؟ صحابہ سے پوچھ رہے ہیں، کیا تم مجھ سے سوال نہیں کرو گے میں کیوں ہنس رہا ہوں؟ قالو یا رسول اللہ، پھر صحابہ کہتے ہیں، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، من ای شئین ضحکتا، آپ مسکرا کیوں رہے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم؟ قال، اللہ کے نبی کا یہ جواب ہے، دیکھیں کسے سمجھ میں آتا ہے اور کون مسکراتا ہے. عجب تو، نبی فرما رہے ہیں مجھے تعجب ہوتا ہے، من مجادلت العبد ربہ، من مجادلت العبد ربہ. انسان، سبحان اللہ، انسان بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے روز قیامت بحث کرے گا. کیا کرے گا؟ بحث کرے گا، بحث شروع ہوگی. سبحان اللہ، کیا بحث ہے؟ یوم القیامہ یقول اے ربی، کیا لفظ ہے پہلا؟ اے ربی، اے میرے پروردگار، علیسا وعدتنی، تیرا وعدہ تھا نا. سبحان اللہ، کیا وعدہ تھا؟ اللہ تظلم، کہ تو اللہ تظلم، تظلم نہیں، تم ظلم نہیں کرے گا، تو میرے پر ظلم نہیں کرے گا. قال بلا، اللہ فرمائے گا ہاں یہ میرا وعدہ ہے. فیقول، پھر وہ بندہ کہے گا، فانا لا اقبل علی شاہدا الا من نفسی. سب جھوٹ بول رہے ہیں، نام اعمال جھوٹا ہے، یہ فرشتے جھوٹے ہیں، میں نے کچھ بھی نہیں کیا، جتنا کیا سب نے کی ہی کر کے آیا ہوں، آج مجھے اپنے علاوہ کسی پہ بھروسہ نہیں ہے. سبحان اللہ، کوئی فرشتے پہ بھروسہ نہیں، منکر نکیر پہ بھروسہ نہیں، کاتبین وحی پر کسی پہ مجھے بھروسہ نہیں ہے. تیرا وعدہ ہے تو ظلم نہیں کرے گا، اس لیے آج اپنے آپ پر ہی بھروسہ ہے، مجھے اپنے آپ کو چھوڑ کر کسی پر بھروسہ نہیں. آگے حدیث سن لیجئے گا، سبحان اللہ، الا من فیقول اللہ تبارک و تعالی، پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا، یہ ٹھیک ہے تیری ہی خواہش پوری کر دیتے ہیں،
الیس کفا شہیدن وبالملائکۃ الکرام الکاتبین، کیا ملائکہ تمہارے لیے کافی نہیں ہے؟ نہیں، میرے لیے کافی نہیں ہے. سبحان اللہ. پھر اللہ کا حکم ہوگا فیختمو علی فیہ، فیختمو علی فیہ، اس کے اس پر سیل ڈالا جائے گا. سیل، سیل سمجھتے نہیں، سیل، سیل مار دیا جائے گا اس کے دونوں ہونٹوں پر. علی فیہ وتتکلم ارکانہ، اس کے ہاتھ پیر بات کرنا شروع کریں گے. بما کان یعمل، جتنا کچھ کیا تھا ہاتھوں سے پیروں سے سب بکنے لگیں گے. فیقول، اور جتنے اعضا ہیں ان کے، سبحان اللہ، سارے اعضا بولنے لگیں گے. پھر وہ تھک کر بولے گا فقول بعدن لکھن، اپنے آپ سے کہے گا، یہ ہاتھوں سے اور ان پیروں سے، اپنے کان اور اپنے آنکھوں سے کہے گا، بربادی ہو تمہارے لیے، میں تو تمہارے لیے ہی لڑ رہا تھا. سبحان اللہ. کس کے لیے؟ نہیں سمجھ میں آیا آپ کو؟ آپ کو سمجھ میں نہیں آیا جی؟ مسکرا بڑے دیر سے رہے ہیں، مسکرا بڑے دیر سے رہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس حدیث پر مسکرائے ہیں. سبحان اللہ. میرے بھائیوں، یہ موضوع قرآن مجید میں جگہ جگہ پہ دہرایا گیا ہے. یہ موضوع چپ ایسے ہی گزرنے کے لیے نہیں دہرایا گیا. سورہ یاسین میں اس موضوع کو ریپیٹ کیا گیا. الیوم نختم علی افواہہم وتکلمنا ایدیہم وتشہد ارجلہم بما کانوا یکسبون. جہاں بھی یہ موضوع گزرتا ہے ہمیں ایک پیغام دیتا ہے، ہمیں ایک سبق دیتا ہے. تم سب سے چھپ کر بدعملیاں کر سکتے ہو، گناہ کر سکتے ہو، اپنے ہاتھ پیر سے کہاں چھپا سکتے ہو؟ سبحان اللہ. اپنے آپ سے کیسے چھپ سکتے ہو تم؟ اور یہی اعضا، یہی کان، یہی ناک، سبحان اللہ، جن کانوں سے تم گندی گندی باتیں سنتے ہو، گندی چیزیں سنتے ہو، جن آنکھوں سے گندی چیزیں دیکھتے ہو، اگر یہی آنکل اللہ اکبر اللہ اکبر تمہارے خلاف گواہی دے گی، کوئی تمہیں دیکھ نہیں رہا ہے. سبحان اللہ. ہمارے ایک استاد بہت اچھی بات بولتے تھے، بڑی اچھی بات. ایک دور تھا، نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، بازار میں فتنے زیادہ ہیں، اس لیے بازار سب سے زیادہ گندی جگہ ہے اور مسجد اللہ کو سب سے محبوب جگہ ہے. سبحان اللہ. آج کا دور، سبحان اللہ، دکتور ہیں جامعہ اسلامیہ مدینہ منورہ سے، سابقین دکتوروں میں سے ہیں، انہوں نے کہا آج کا دور ایسا ہے، سبحان اللہ، فتنہ ہر ایک کے جیب میں ہے. کہاں ہے؟ ہر ایک کے پاس ہے فتنہ. آدمی کو کیسے پکڑیں گے آپ؟ بچوں کی تربیت کیسے کریں گے؟ بچہ چادر اوڑھ کر اندر موبائل میں گندی چیزیں دیکھ رہا ہے. سبحان اللہ. احساس دلانا ضروری ہے. بیٹے، یہ آنکھ کل تجھے قیامت کے دن تیرے خلاف گواہی دے گی. نیٹ تیرے پاس ہے، موبائل تیرے پاس ہے، وعدہ کرو انشاءاللہ. انشاءاللہ وعدہ کرو. جی ہاں، نیٹ ہمارے پاس ہے، موبائل ہمارے پاس ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. اور ناراض الگ ہو جاتے بچے، بہت ناراض، کوئی ٹوکا اللہ حفاظت فرمائے، بڑے ناراض ہو جاتے ہیں. سنیے گا، آج ماں باپ پر غصہ نکالو، علماء پر نکالو، ملاؤں کو تانے دو تم، لیکن کل کیا کرو گے؟ اس آیت کو کہاں رکھو گے؟ تمہاری خود کی آنکھ، تمہارے خود کے کان، تمہارا خود کا چمڑا تمہارے خلاف گواہی دے گا اور تمہیں جہنم کو لے کر جائے گا. یہ احساس پیدا کرو میرے بھائیوں. ایک وعدہ کرو انشاءاللہ تبارک و تعالی. جی ہاں، یہ جو نعمت، نعمت ہے، میں اسے نعمت ہی کہتا ہوں، یہ جو فون اللہ نے ہمیں دیا ہے، ایک نعمت ہے، ایک نعمت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں نعمت کی شکل میں دیا ہے. انشاءاللہ اس کا ہم غلط استعمال نہیں کریں گے. ذرا زور سے، رمضان کون سا انشاءاللہ ہے؟ جی ہاں، عمل ہوگا انشاءاللہ. اکیلے میں بیٹھے یا سامنے بیٹھے، ہم کبھی غلط چیز نہیں دیکھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، ہم غلط گندی چیزیں نہیں دیکھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. اور یہ احساس ہمیشہ ذمہ داری کے ساتھ ہم ہمارے دماغوں میں رکھیں گے. اللہ ہمارے بچوں کو، ہمارے نوجوانوں کو اللہ اس کی توفیق عطا فرمائے. بھائی انشاءاللہ آج اتنا بند کر دیں، انشاءاللہ جی بند کر دیں، سنت پر عمل بھی ہو جائے گا. کیا بولتے ہیں جی؟ ایک چیز بول دیتے ہیں، صرف ایک چیز پر بات ختم کرتے ہیں انشاءاللہ. ومن احسن قولا ممن دعا الى اللہ وعمل صالحا وقال اننی من المسلمین. سبحان اللہ. اس سے اچھی بات دنیا میں کسی کی نہیں ہے. جب بھی میں پڑھتا ہوں دل کو بڑا سکون ملتا ہے یہ آیت کریمہ. اس لیے میری محبوب ترین آیتوں میں سے ایک آیت ہے. سبحان اللہ. آپ کو چاہیے کہ آپ قرآن کی آیتوں سے محبت کریں انشاءاللہ تعالی. قرآن کی آیتوں سے محبت کریں. حضرت ابن مسعود کا ہم نے سنا ہے، کہا کرتے تھے بنی اسرائیل، سورہ کہف، سبحان اللہ، سورہ مریم، یہ میری پرانی دولت ہے. اللہ اکبر، یہ میری پرانی دولت ہے. اور ایک صحابی تھے جو قبا کی مسجد میں امامت کیا کرتے تھے اور ہر نماز میں قل ھو اللہ احد کا سورہ پڑھا کرتے تھے. ٹوکا لوگوں نے، کہا امامت چھوڑ دوں گا مگر اس سورت کو نہیں چھوڑوں گا، امامت چھوڑ دوں گا اس سورت کو نہیں چھوڑوں گا. اللہ کے نبی نے بلایا صلی اللہ علیہ وسلم، کہا کیوں نہیں پڑھتے ہو؟ سبحان اللہ، کہا مجھے محبت ہے، مجھے محبت ہے قل ھو اللہ احد کے سورے سے. اللہ کے نبی نے جواب دیا، یہ محبت تیری تجھے جنت تک لے کر جائے گی. سبحان اللہ. تجھے جنت تک قرآن کی آیتوں سے محبت کرنا سیکھو انشاءاللہ.
کوئی آیت ترجمہ پسند آ گیا، محبت کرو ان آیتوں سے، ان میں سے یہ بھی ایک آیت ہے، بڑی پیاری آیت، بڑی پیاری آیت، سبحان اللہ، وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ، اس سے بہتر بات کس کی ہے؟ اللہ پوچھتا ہے، سوال کر کے اللہ جواب دیتا ہے، وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ، جو لوگوں کو اللہ کی طرف بلاتا ہے، اس سے بہتر کسی کی زبان نہیں ہے، اس سے بہتر کسی کی دعوت نہیں ہے، سبحان اللہ۔ میں پہلے تمہارے سامنے بول دوں، اس سے مراد کون ہے جو اللہ کی طرف بلاتے ہیں؟ سبحان اللہ، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا اس کی تفصیل کرتے ہوئے کہتی ہیں، اس سے مراد مؤذن ہے، اس سے مراد مؤذن ہے، مؤذن ہے، سبحان اللہ، اس سے مراد مؤذن ہے، جو ماشاءاللہ ٹھنڈ ہو جی، دھوپ ہو، گرمی ہو، صبح میں اٹھتے ہیں ماشاءاللہ، اور اٹھ کر الحمدللہ ہم سے پہلے مسجد میں آتے ہیں اور اذان باقاعدہ دیتے ہیں اور لوگوں کو اللہ کی طرف بلاتے ہیں، حیا علی الصلاح، حیا علی الفلاح، یہ بلاتے ہیں، آؤ بھی نماز کی طرف، آؤ آؤ کامیابی کی طرف آؤ، سبحان اللہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، میں خوش ہو کر کہوں گا میرے سارے مؤذنین بھائیوں سے، انشاءاللہ تبارک و تعالی اللہ تمہارے درجات کو بلند فرمائے، اللہ تمہارے اعمال کو قبول فرمائے، سبحان اللہ، تمہاری شان بہت بڑی ہے۔ حضرت عمر نے ایک مرتبہ کہا تھا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اگر میں خلیفہ نہیں ہوتا، اگر میں مسلمانوں کا امیر نہیں ہوتا، مسجد کا مؤذن بن جاتا۔ اس آیت کو پڑھ کر، اگر میں خلیفہ نہیں ہوتا، میں مسجد کا مؤذن بن جاتا، اس لیے کہ فضیلت اتنی بتائی ہے۔ صرف ایک لفظ دماغ میں رکھ لیں، روز قیامت انشاءاللہ یہ ان کی اذان جتنے لوگ سن رہے ہیں، انسان کی بات نہیں کر رہا ہوں، کنکر، جتنے پتھر، جتنے کنکر، جتنے درخت، جتنی چیزیں سن رہے ہیں، یہ ساری چیزیں کل روز قیامت اس مؤذن کے لیے گواہی دیں گے انشاءاللہ تعالی۔ اور ہمارا فرض ہے کہ ہم ان کا دل سے احترام کریں۔ تم کیا کر رہے ہو بھائی؟ مؤذن، مؤذن کیا ہے؟ ہمارے پاس ذرہ گرا ہوا لفظ ہے وہ، جی ہاں، مؤذن نہیں ہے، بہت بڑا لفظ ہے وہ، بہت بڑا لفظ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 بار دعا دی، اللہم اغفر للمؤذنین، اللہم اغفر للمؤذنین، اللہم اغفر للمؤذنین، اے اللہ مغفرت فرما مؤذنین کی، اے اللہ مغفرت فرما مؤذنین کی، اے اللہ مغفرت فرما۔ اللہ اکبر، روز قیامت نبی فرماتے ہیں، اطول الناس اعناقا یوم القیامہ، سب سے اونچی گردن، سب سے اونچی گردن قیامت کے روز مؤذنین کی ہوگی۔ لوگ دیکھ کر کہیں گے، اللہ اکبر، یہ دنیا میں اللہ کی طرف لوگوں کو بلاتا تھا۔ میرے بھائی، آپ میں سے اور میرے اوپر بھی ضروری ہے، انشاءاللہ تعالی ہم میں سے ہر ایک کے لیے ضروری ہے کہ ہم مؤذنین کا احترام کریں گے، نہیں جی؟ کہاں جی مؤذن صاحب؟ نہیں بولیں گے زندگی میں کبھی۔ کیسا کیسے بولتے ہم؟ یہ بھی مان لیجئے، اللہ حفاظت فرمائے، جس کا جورو پہ نہیں چلتا، نہیں بیوی پہ چلتا، نہیں بچی پہ نہیں چلتا، بیٹے پہ نہیں چلتا، وہ مؤذن پہ چلاتا ہے آ کر، جی کدھر جی چلے گئے، اللہ اکبر، نہیں یہ الفاظ نہیں، یہ مؤذن کی یہ سلوک نہیں ہو سکتا، یہ سلوک بڑے لوگ ہیں، یہ بڑے لوگ، ہاں وہ انسان ہیں، ان سے غلطیاں ہوں گی، مگر ہمارا فرض ہے کہ ہم ان کا احترام کریں۔ یہ قرآن تم نے سن لیا آج، الحمدللہ قرآن تم نے سن لیا، اللہ ہمیں ان کا احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ آیت کریمہ مجھے بڑی پیاری ہے، بڑی پسند ہے، میں چاہتا ہوں اللہ ہمیں اس پر عمل کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ اس کے بعد قرآن مجید کا ایک لفظ ہے میرے بھائی، اللہ مجھے اور آپ کو اس پر بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اس کے ساتھ آج کا یہ درس چاہیں تو انشاءاللہ میں ختم کر دیتا ہوں۔ وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ، میرے ساتھ پڑھیں گے آیت، میری خواہش ہے، وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ، وَلَا تَسْتَوِي حسنت ولا سیئہ، قرآن میں اللہ فرماتا برائی اور بھلائی کبھی برابر نہیں ہو سکتے، دونوں کبھی برابر نہیں ہو سکتے، سبحان اللہ۔ ادفع باللتی ہی احسن، برائی کا بدلہ برائی سے مت دو، برائی کا بدلہ بھلائی سے دو۔ استاد محترم کہا کرتے تھے، بہت سارا اندھیرا ہے، اندھیرے کا مقابلہ اندھیرے سے کرو گے کبھی مقابلہ نہیں ہوگا، ایک چھوٹا سا چراغ جلا دو، سبحان اللہ، اندھیرے کا مقابلہ کرے گا۔ اس لیے ہمارے دین کا یہ اصول ہے، اگر کوئی ہمارے ساتھ غلطی کر رہا ہے، ہم اس کے ساتھ غلطی نہیں کریں گے، سبحان اللہ۔ اگر کوئی ہمارے ساتھ بدسلوکی کر رہا ہے، کوئی ہم اس کے ساتھ بدسلوکی نہیں کریں گے۔ ایک حدیث بول کر بات آگے لے کر جاتا ہوں، انشاءاللہ تبارک و تعالی عمل کریں گے انشاءاللہ۔ اللہ کے نبی بیٹھے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، ایک صحابی آتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت پریشان ہوں، کیوں جی پریشان، کیا مسئلہ ہے؟ میرے رشتہ داروں کے ساتھ بہت اچھا سلوک کرتا ہوں، بہت نرمی کے ساتھ چلتا ہوں، وہم یسیئون الیہ، یہ لفظ حدیث ہے، وہم یسیئون الیہ، وہ میرے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرتے، مجھے ہمیشہ ستاتے ہیں، ہمیشہ تانے مارتے ہیں، میں تکلیف میں ہوں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں کیا کروں؟ سبحان اللہ،
سبحان اللہ سبحان اللہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر بات ایسی ہی ہے, اگر بات ایسی ہی ہے, ہمیشہ ایک فرشتہ تمہارے ساتھ رہے گا, ہمیشہ ایک فرشتہ تمہارے ساتھ رہے گا اور ان کا جواب دیتا رہے گا, ان کے منہ میں راکھ ڈالتا رہے گا. یہ پہلا لفظ ہے. دوسرا لفظ, صحیح معنی میں رشتہ تم ہی جوڑنے والے ہو, سامنے والا رشتہ توڑ دے, وہ بد سلوکی کرے, تم آگے بڑھ کر حسن سلوک کرو, یہی رشتہ جوڑنا ہے. اللہ سے میں دعا کرتا ہوں اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے, اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. میں وعدے کے مطابق بات ختم کر لوں. اللہ سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کہنے سے زیادہ, سننے سے زیادہ اللہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ اس کے علاوہ تین سورتیں ہم سے گزری ہیں, سورہ شورا اللہ ہمیں اس کا مطالعہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے, سورہ زخرف اس کا مطالعہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے, سورہ دخان اس کا مطالعہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ قرآن مجید کو روز قیامت ہمارے لیے دلیل بنائے, اللہ ہمارے خلاف دلیل نہ بنائے, اللہ قرآن کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بچے کچے جو دن ہیں اللہ بازاروں میں جانے کے بجائے, دکانوں میں جانے کے بجائے, اللہ کے گھروں میں بیٹھ کر یا ہمارے گھروں میں بیٹھ کر جہاں ممکن ہو اس کی کثرت سے عبادت کرنے کے اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے, اس وقت کو غنیمت جاننے کے اللہ توفیق عطا فرمائے. اللہ بیماروں کو شفائے عاجلہ کاملہ عطا فرمائے. اللہ ہر مسلمان کو توحید پر چلائے, اللہ ہر مسلمان کو شرک و بدعات سے بچائے, اللہ ہر مسلمان کو اتباع سنت کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہم میں سے ہر ایک کو ایسا عمل کرنے کی توفیق دے جس سے اللہ راضی ہو, وہ نبی کے طریقے پر ہو, اس میں اخلاص بھی شامل ہو. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.